بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم. آپ دیکھ رہے ہیں حالات, میں ہوں سید چودھری. کل ہم نے بات کی تھی جی ایچ کیو میں جو تقریب تھی یوم دفاع و شہداء کے حوالے سے, وہاں ہم وزیر اعظم نہیں گئے تھے. تو آج ایک خبر ہم لے کے آئے ہیں کہ وہ کیوں نہیں گئے. جب ملٹری سیکٹری دعوت نامہ لے کے گئے ان کے پاس, تو انہوں نے کیا پوچھا اور کیا معاملہ ہوا, اور پھر وہاں جو خطاب تھا آرمی چیف کا اس تقریب میں, اس میں کیا پیغام تھا, اور جو وزیر اعظم نے آج خطاب کیا ہے ڈسٹرکٹ کورٹ اسلام آباد کی بلڈنگ کا افتتاح کرتے ہوئے, سنگ بنیاد رکھتے ہوئے, اس میں انہوں نے جو فرمایا ہے وہ کیا پیغام ہے, دونوں مخالف سمت میں کیسے ہیں, اس پر بات کریں گے. اور پھر کل ہم نے بات کی تھی کہ جناب پنجاب میں تبدیلی کی, چیف سیکرٹری تبدیل کیا جا رہا تھا, آج وہ نوٹیفیکیشن ہو گیا ہے, چیف سیکرٹری بدل گئے ہیں اور آئی جی بھی بدل گئے ہیں, اور نئے چیف سیکرٹری جو ہیں وہ کامران علی فضل صاحب ہیں, اور جو نئے آئی جی آئے ہیں وہ راؤ سردار علی خان صاحب. یہ ساتویں آئی جی ہیں جناب جب سے یہ آئے ہیں, اور پانچویں چیف سیکرٹری ہیں. جو پہلے سید کلیم امام صاحب تھے وہ تین ماہ رہے تھے, پھر محمد طاہر صاحب آئے تھے وہ ایک ماہ یا ڈیڑھ ماہ رہے تھے. بڑے چاؤ کے ساتھ وزیر اعظم صاحب ان کو لے کے آئے تھے, آئی جی کے پی تھے وہ, اور وہ کہتے بڑا کام ہوا جناب, غیر سیاسی کر دیے انہوں نے, اور پھر ایک کمیشن بنا دیا تھا اصلاحات کے لیے, پولیس اصلاحات کے لیے, اور ناصر دورانی صاحب جو سابق آئی جی تھے کے پی کے, ان کو انہوں نے جناب اس کا ہیڈ بنا دیا تھا, اور کہا اب دیکھنا پنجاب کی پولیس کیسے. وہ ایک مہینہ بھی نہیں رہے تھے, اور طاہر صاحب کو پھر بدل دیا تھا, کیونکہ وہ تو پھر اپنے میرٹ پہ بات کرنے والے, کام کرنے والے آدمی تھے, تو یوں ہی مداخلت ہوئی اور پھر کوپڈا بن گیا, تو انہیں پھر وہ نکال دیا گیا, اور ان کی جگہ پھر آ گئے, پھر ناصر درانی صاحب بھی چلے گئے, پھر امجد جبیر سلیمی صاحب آئے, 6-7 ماہ رہے وہ, اور پھر کیپٹن ریٹائرڈ عارف نواز صاحب وہ 8-9 ماہ رہے, اور پھر شعیب دستگیر صاحب. شعیب دستگیر صاحب کا پھڈا ہو گیا تھا اس وقت کے سی سی پی او عمر شیخ صاحب کے ساتھ, وہ اختیارات کے حوالے سے, تو جناب کیونکہ عمر شیخ صاحب بڑے وعدے بائت اور قبضہ مافیا, وہ بہنوئی کا قبضہ چھڑوانا تھا نا یار, آپ کو پتہ ہی خان صاحب نے کہا تھا میرا قبضہ چھڑوا دیں, تو وہ ان کو لے کے آئے تھے. تو شعیب دستگیر صاحب تبدیل کر دیے گئے, 10-11 ماہ رہے تھے, اور پھر عمر شیخ صاحب بھی نہیں رہے. عمر شیخ صاحب نے کیونکہ بڑے قبضہ گروپوں پر ہاتھ ڈال دیا تھا, اور پھر وہ بڑے باثر لوگ تھے, بیچ میں کچھ سمدی تھے, کچھ طرح کے تھے, اور پھر سمدی جو سمدی کے کام آتے ہیں ہمارے معاشرے میں, تو پھر وہ فارغ ہو گئے. اور انہیں بھی اگر عمران خان کے پسندیدہ تھے عمر شیخ, فارمولہ بڑا پسند تھا انہیں, تو انہیں آئی جی کے لیے بھی کنسیڈر کیا جا سکتا. لیکن انعام غنی صاحب جو ہیں یہ بھی اصل میں مالا کرن ایجنسی کے ہیں, ان کا جو ڈومیسائل ہے یہ بھی اسی علاقے کے ہیں, اور انعام غنی صاحب جو ہیں وہ سب سے زیادہ عرصہ انہوں نے گزارا ہے, تقریباً 1 سال بطور آئی جی, اور اب راؤ سردار علی خان صاحب آ گئے ہیں. اور پھر جو آئی جی رہے ہیں وہ بھی جو پہلے تھے درانی صاحب وہ 5 ماہ رہے تھے, پھر یوسف نسیم کھوکھر صاحب تھے وہ 1 سال رہے تھے, پھر اعظم سلمان کو بڑے چاؤ کے ساتھ لے کے آئے تھے, واہ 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 کیا کام کریں گے جناب, 6 ماہ رہے تھے, اور جواد رفیق صاحب نے وہ 1.5 سال, اور سب سے زیادہ عرصہ انہیں کا ہے. تو بھائی عمران خان صاحب یہ خود فرماتے رہے ہیں کہ کپتان ٹھیک ہو تو کمزور ٹیم بھی کھیل جاتی ہے, وہ خود کو کپتان ہی کہتے ہیں نا, وہ کہتے ہیں اصل کپتان تو میں ہی ہوں, اور جو انہوں نے کپتان وسیم اکرم پلس مقرر کیا ہے, ان کی جو شکایات کے پلندے ہیں ان تک پہنچتے ہیں, وہ آنکھیں بند کر لیتے ہیں, دیکھتے نہیں ان کو کیا ہے کیا نہیں ہے, اور سارا ملبہ اور سارا نزلہ جو ہے وہ بیوروکریسی پہ گرتا ہے کہ جناب یہ کام نہیں کرتے یا کام کرنے نہیں دیتے. بھائی وہ کو پلاننگ جو ہوگی اس کے مطابق ہی کرنا ہوگا نا, وہ جو اگر کوئی سیکٹری اچھا کام کر رہا ہوتا ہے تو کیوں وہ وزدار صاحب ڈر جاتے ہیں کہ جناب یہ تو پولیس, یہ تو جو میرا متعلقہ وزیر ہے اس کی جو نمبر ہیں وہ بڑھ رہے ہیں, کیونکہ سیکٹری وہ سیکٹری کو بدل دیتا ہے. ایسا ہوا ہے یہاں پہ کچھ
معاملات ہو گئے ہیں، جو ٹیفٹا شیفٹا کے وزیر تھے، دیکھتے تھے معاملات کو، ان کا سیکٹری بڑے جو کیا کہتے ہیں جو انرجیٹک وہ تھے، تو ان کو بدل دیا کہ نہیں نہیں یہ یار بڑا آگے جا رہا ہے میرا. یہ خان صاحب کی سوچ ہے، یہ سوری بزدار صاحب کی، عثمان صاحب کی یہ سوچ کی میں بات کر رہا ہوں. تو اس طرح معاملات بہرحال اللہ بہتر کرے. تو خان صاحب جو بہت سارے لوگوں نے، بہت ساری طاقتوں نے کوشش کی ہے کہ بزدار صاحب کو بدل دیں، لیکن بزدار صاحب کا جو قلعہ ہے وہ کافی مجھے کیا سب کو پتہ ہے کیا ہے کیا نہیں ہے، تو مضبوط ہے. خان صاحب اتنے جو بیوروکریٹس اور اخاڑ پچھاڑ کرتے رہتے ہیں کہ سالوں میں کچھ آتا ہی نہیں، 3.5 سال میں 7واں آئی جی اور 5واں چیف سیکرٹری، تو دیکھ لیں کتنی مدت بنتی ہے. میں نے بتایا کہ سب سے زیادہ جو موجودہ جواد رفیق صاحب تھے، انہوں نے 1.5 سال کی ہے اپنے عہدہ سنبھالے رکھا ہے، اور انعام غنی صاحب وہ تقریباً 1 سال، باقی تو مہینوں میں ہی رہے ہیں. تو وہ بڑا ایک مشہور لطیفہ ہے پرانا کہ وہ ایکسپیریمنٹ کر رہے تھے پروفیسر صاحب، وہ کہہ رہے تھے جناب دو سب سے بڑی کمزوریاں ہیں جانداروں کی، ایک جنس اور دوسرا خوراک، بھوک. تو انہوں نے چوہے کو بھوکا رکھا، وہ آپ کو نے سنا ہی ہوگا لطیفہ، تو جناب وہ اس کو چھوڑا، پنیر رکھا، چوہا بھاگ کے پنیر کی طرف گیا، ایک چوہے چوہیا بیٹھی ہوئی تھی اس طرف نہیں گیا، دانے رکھے پھر خوراک بدل کے، پھر وہ خوراک کی طرف ادھر دانوں کی طرف بھاگ کے آیا، پھر روٹی رکھی پھر ادھر بھاگ کے آیا. تو کسی نے آواز دی اسٹوڈنٹ نے کہ سر چوہی بھی بدل کے دیکھ لو. ہے تو یہ بھائی آپ چوہیا بدل کے دیکھ لیں، چوہے نو بدل کے دیکھ لو، تسی تھلے دانے خوراکاں بدلی جا رہے ہو. پر تھوڑی مرضی، جو بھی کرنا کرنا کرو. اب آتے ہیں بات، کل والے جو فنکشن تھا اس میں عمران خان صاحب کیوں نہیں گئے؟ وہ یہ ہے کہ جناب جب 2018 میں پہلی دفعہ یہ آئے تھے نا، آپ کو یاد ہوگا، تو جو یوم دفاع کی تقریب تھی اس میں خان صاحب خود بھی گئے تھے اور خاتون اول بھی گئی تھیں، اور خان صاحب نے میں اس وقت صدر نہیں تھے، صدر نہیں گئے تھے اس تقریب میں، وزیر اعظم صاحب گئے تھے، خاتون اول گئی تھیں، اور مہمان خصوصی کے طور پر وزیر اعظم نے وہاں خطاب فرمایا تھا. 2019 میں جو تقریب ہوئی تھی یوم دفاع کی، وہاں سولینس جو تھے وہ بلائے نہیں گئے تھے، صرف شہدا اور ان کے شہدا کے ورثہ تھے. یہ 2020 میں تقریب ہوئی نہیں. اب 2021 میں جو تقریب ہوئی ہے اس میں جو ہمارے وزیر اعظم صاحب موجود نہیں تھے، اپوزیشن لیڈر موجود تھے، صدر موجود تھے، وزیر دفاع موجود تھے، اور کابینہ کے دیگر ارکان موجود تھے. اب یہ پتہ یہ چلا ہے کہ جب دعوت نامہ لے کر گئے ہیں ملٹری سیکرٹری صاحب کہ جناب وہ تقریب ہے، تو وہ ڈائری شاعری بناتے ہیں نا، فلاں فلاں تقریب اور وہاں یہ دعوت نامہ، وہاں آپ نے جانا ہے، وہ پلان کرتے ہیں پورا. وہ پلاننگ کے لیے گئے تو وہاں انہوں نے پوچھا کہ وہاں اس تقریب میں نمبر 1 کون ہوگا پروٹوکول وائز. ان کے جناب صدر صاحب نے ہاں کر دیے جانے کی، تو پھر کیونکہ پروٹوکول وائز اور آئینی طور پر صدر ہی نمبر 1 ہوتا ہے، تو صدر مملکت جو ہیں وہی نمبر 1 ہوں گے. تو خان صاحب نے کہا کہ پھر میں نے کیا کرنے جانا ہے وہاں، صدر صاحب میری نمائندگی کر رہے ہیں تو میں نے کیا کرنے جانا ہے. یعنی ایک یہ بھی ان کے ایک انا کہہ لیں، کمزوری کہہ لیں، بڑا پن کہہ لیں یا چھوٹا پن کہہ لیں، جو مرضی کہہ لیں ان کو، کہ وہ جناب اس تقریب میں جانا پسند نہیں کرتے جہاں وہ دلہے محفل نہ ہوں، دلہے مجلس نہ ہوں، یا نمبر 1 نہ ہوں. اب یہ پتہ چلا جناب انہوں نے کہا کیونکہ وہاں تو صدر صاحب نمبر 1 ہوں گے، تو میں نے کیا کرنے جانا ہے، میں کسی ایسی تقریب میں چلا جاتا ہوں جہاں میں نمبر 1 ہوں گا. وہ نتیا گلی میں وہ کوئی ہوٹلوں کا افطار اس طرح کرتے پھرتے رہے. تو یہ سر وہ اس کا پس منظر تھا کہ وہ کیوں نہیں گئے. اور پھر جو تقریر ہے تیفا فارمی سٹاف کی، اور آج جو تقریر کی ہے انہوں نے آپ کے وزیر اعظم نے اسلام آباد میں، چیف جسٹس اسلام آباد کی موجودگی میں، اطہر منی اللہ صاحب کی موجودگی میں، اب جو صدر صاحب ہیں
سوری معافی چاہتا ہوں، اب جو آرمی چیف ہیں وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ پاکستان کی مضبوطی اور بقا کے لیے جمہوریت بہت ضروری ہے، اور دوسری وہ بات یہ کہتے ہیں کہ جمہوریت کی مضبوطی کے لیے آئین کی پاسداری بڑی ضروری ہے، یعنی وہی بات کہ آئین کے دائرے جو آئینی اختیارات ہیں، جو حلف ہیں آئین کے تحت، فوج کا بھی ایک حلف ہے کہ سیاست میں ملوث نہیں ہوں گے ہم اور آئین کو برقرار رکھوں گا، یہ ان کے حلف میں ہے، تو جو بھی آرمی پرسنز ہیں ان کے لیے یہ حلف اٹھانا ضروری ہے، یہ انہوں نے بات کی آئین کی، اور دوسرا انہوں نے کہا کہ جناب آئین کی پاسداری کے علاوہ انصاف، برداشت، بردباری، یہ اصول جو ہیں ان پہ عمل پیرا ہونا ہوگا، اور جو عدم برداشت ہے، ایک دوسرے کو برداشت نہ کرنے کی جو ہمارے اندر ہوتی ہے ایک انا، اس کی حوصلہ شکنی کرنا ہوگی، اور پھر وہ کہتے ہیں جناب اگر پاکستان نے ترقی کرنی ہے تو جو ہمیں ذاتی انا ہے اپنی، اس کو اور ذاتی مفاد کو پس پشت ڈالنا ہوگا، قومی مفاد کو ترجیح دینا ہوگی۔ اس میں ایک تو یہ ہے کہ جو انا پرستی دکھائی ہے کہ جناب نمبر ون میں، کیونکہ اس تقریب میں نہیں ہوں گا، صدر صاحب ہوں گے اس لیے میں نہیں جاؤں گا، اور دوسرا یہ ہے کہ وہاں اپوزیشن والے بھی ہوں گے تو جناب ان کی تو انا مجروح ہوتی ہے، اور یہ تو ایون یہ کہ جو آئینی عہدے ہیں وہاں جہاں مشاورت ضروری ہوتی ہے اپوزیشن لیڈر کے ساتھ، وہ مل بیٹھ کے آپ مشاورت نہیں کرتے، حالانکہ آمنے سامنے بیٹھ کے اگر مشاورت ہو رہی ہو تو زیادہ مؤثر انداز میں کسی نام پہ اتفاق ہو سکتا ہے، ہو سکتا ہے جو کے پی کے اور پنجاب سے جو تین تین نام دیے انہیں میں سے کسی پر اتفاق ہو جاتا ہے الیکشن کمیشن کے لیے، ممبران کے لیے، لیکن نہیں، بھائی صاحب جو ہیں وہ کہ اپنے انا کے انہوں نے اپنا خود ہی ایک بت بنایا ہوا ہے اور اسی میں وہ قید ہیں۔ یہ جناب اب جو آرمی چیف کا خطاب ہے وہ ریکنسلیشن کی طرف اشارہ کر رہے ہیں، مفاہمت کی طرف، این آر او کی طرف۔ این آر او کا مطلب یہ نہیں کہ سارے کیس ختم کر دو، این آر او یعنی کہ قومی مفاہمت، یہ بات آرڈیننس تو ایسے او ڈالا ہوا ہے نا بیچ میں، این آر کہہ لیں آپ کہ نیشنل ریکنسلیشن کی بات اگر، یہ تو اسی طرف اشارہ ہے آرمی چیف کا، اور آرمی چیف اگر یہ خواہش رکھتے ہیں اور اگر یہ کہہ رہے ہیں، آئین کی پاسداری کی بات بار بار کر رہے ہیں، یہ اس سے پہلے بھی ایک تقریب میں وہ یہ بات کر چکے ہیں، بلکہ ڈی جی اے ایس پی آر نے جب یہ پی ڈی ایم کی تحریک شروع ہوئی تھی تو ابتدا میں یہ انہوں نے بھی یہ بات کی تھی کہ سیاست سے میں ہمیں ملوث نہ کریں، ہم سیاست سے دور ہیں وغیرہ وغیرہ، آئین کی پاسداری اور حلف کی پاسداری وغیرہ۔ تو یہی تو سارا معاملہ ہے، اپوزیشن جو ہے پی ڈی ایم خاص طور پر، پیپلز پارٹی سمیت اپوزیشن کی تمام جماعتیں یہی تو کہہ رہی ہیں کہ جناب آپ آئین کے دائرے میں رہیں، جو آپ کا اختیار ہے، جو کردار ہے وہ ادا کریں، لیکن دائرے سے باہر نہ نکلیں۔ اب آپ کے وزیر اعظم صاحب جو ہیں وہ کیا فرما رہے ہیں، یار تقریب ہے ایک عمارت کی، جوڈیشل کمپلیکس کہہ لیں یا ڈسٹرکٹ کورٹس کہہ لیں، ان کی عمارت کا سنگ بنیاد رکھنا تھا، عطر منیلا صاحب نے تقریر کی، انہوں نے اپنے آئین کے جو اندر دائرے میں رہتے ہوئے انصاف لوگوں کو فراہم کرنے کی باتیں کی، لیکن وزیر اعظم صاحب وہاں پھر آ گئے، این آر او نہیں دوں گا، وہ کہتے ہیں جنرل پرویز مشرف نے بڑا ظلم کیا آئین توڑ کر، آپ الفاظ دیکھیں وہاں کہہ رہے ہیں ظلم کیا، اور لیکن وہ یہ کہتے ہیں کہ انہوں نے این آر او دے کر بہت سب سے بڑا جرم کیا، یعنی آئین توڑنے سے بھی بڑا جرم قومی مفاہمت کا قانون دے کر کیا۔ قومی مفاہمت جو این آر او تھا نا، وہ تھا کیا اصل میں، وہ تھا کہ 12 اکتوبر 1999 سے پہلے احتساب وغیرہ اور دیگر جو مقدمات سیاستدانوں کے خلاف بنے ہیں وہ ختم کر دیے گئے تھے۔ اب یہ کس کے سامنے یہ بات کر رہے ہیں، این آر او والی عدلیہ کے سامنے، ان کو شاید یہ پتہ ہی نہیں کہ جو این آر او تھا
نیشنل ریکنسیلیشن آرڈیننس وہ سپریم کورٹ نے قلعدم کیا تھا بھائی، سپریم کورٹ نے قلعدم کر دیا تھا، ختم ہو گیا تھا وہ، اس کے کچھ نتائج تھے، این آر او کے نتیجے میں بینظیر پاکستان آئی تھی اور نواز شریف اور شہباز شریف واپس آئے تھے، جمہوریت کا عمل بحال ہوا تھا، حقیقی جمہوریت کی طرف ملک جو ہے وہ چل پڑا تھا، رواندواں ہوا تھا، تو وہ کہہ رہے ہیں یہ بہت بڑا جرم تھا کیونکہ این آر او کا ان کو انہوں نے ان کے دماغ میں کسی نے ڈال دیا این آر او، این آر او ان کو پتہ ہی نہیں این آر او تھا کیا، اگر پتا تھا تو یہ اس کا غلط استعمال کر رہے ہیں، وہ یہ نہیں کہہ رہے کہ جناب ہمیں آپ مقدمات سے بری دے دیں، بری کر دیں، کوئی قانون بنا کے آرڈیننس کر کے، وہ کہتے ہیں جناب انتقامی کاروائی نہ ہو، عدالتوں کو آزادانہ کام کرنے دیا جائے، اور یہ ایک طرف یہ کہتے ہیں کہ انصاف کے بغیر قومیں جو ہے وہ تباہ ہو جاتی ہیں، اور دوسری طرف اب جو ان کی بات کر رہے ہیں اس کو ظلم کیوں کہہ رہے ہیں آئین کو، حالانکہ وہ آرٹیکل 6 کے تحت سزائے موت مشرف کو ہو بھی چکی ہوئی ہے، وہ جو خصوصی عدالت بنتی ہے آرٹیکل 6 کی سماعت کے لیے جرم کی، تو اس نے تو ان کو سزائے موت دی ہوئی ہے، اپیل پینڈنگ ہے، لاہور ہائی کورٹ کا ایک فیصلہ ہے، اس کو چھوڑیں آپ، اس فیصلے وہ کبھی بھی تاریخ اس کو قبول نہیں کرے گی کہ وہ عدالت ہی اڑا دی تھی اور انہوں نے وہ جو ریفرنس تھا غداری کا وہ بھی اڑا دیا تھا، پتہ نہیں کیا کیا اس میں ہو گیا تھا، اس کو چھوڑ دیں آپ، خان صاحب اس کو کہہ رہے ہیں کہ جناب وہ ظلم تھا، وہ ظلم اس لیے تھا کہ خان صاحب جب ریفرنڈم گئے مشرف کا، مشرف کو ویلکم کرنے والوں میں خان صاحب آگے آگے تھے، اور جب ریفرنڈم ہوا ہے تو جناب یہ آپ کہہ لیں چیف پولنگ ایجنٹ کمپین کی تھی باقاعدہ ان کی انہوں نے کہ ریفرنڈم میں جناب ان کو مشرف صاحب کو جتوائیں، جو صدارتی ریفرنڈم ہوا تھا اور اس کے نتیجے میں پھر وہ ریفرنڈم کے ذریعے وردی میں صدر رہے اس ملک کے، اور مشرف صاحب کے ساتھ ان کا کوئی جو اختلاف ہوا تھا نا، مشرف صاحب کا خود انٹرویو ہے، موجود ہے یہ بات، ریکارڈ پر موجود ہے کہ میں نے اس کو بلایا تھا عمران خان کو، تو میں نے کہا یار وہ الیکشن 2002 میں ہو رہے ہیں، یہ جمع تفریقے کریں، تو وہ کہہ رہے ہیں جی عمران خان خود کو وزیر اعظم کے طور پہ پوسٹ کر رہا تھا، جناب میں اب میں ہی ہوں، قاف لیگ کیا ہے، یہ کیا سیاست دان ہیں، وہ کہتے ہیں کہ 80-90 سیٹیں مجھے دے دیں، میں نے کہا تھا 4-5 لے لے، تمہاری ایک سیٹ بھی نہیں ہے، اب مشرف صاحب کے یہ الفاظ ہیں، میں نہیں کہہ رہا، مشرف صاحب نے کہا خان صاحب سے کہ بھائی آپ کی تو 4-5 سیٹیں میں دے سکتا ہوں، آپ کا آپ کے لیے کوٹا رکھ سکتا ہوں، آپ الیکشن لڑیں وہ 4-5 سیٹیں میں آپ کو دلوا دوں گا، لیکن خان صاحب اٹھ کے آگے نہیں جی 90-95 سیٹیں تو میری کہتے گئی ہی نہیں، اب وہ اسی طرح کی خوش فہمی تھی جس طرح کی خوش فہمی ان کو اب ہے کہ میں پاکستان کا مقبول ترین لیڈر ہوں، جیسے مشرف کو خوش فہمی تھی واپس آ گئے تھے جناب ٹویٹر پہ، پتہ نہیں سوشل میڈیا میں میرے اتنے فالوور ہیں، تو میں جب اتروں گا ایئرپورٹ پہ تو پتہ نہیں جمے غفیر ہوگا، ساری سر نظر آ رہے ہوں گے، کوئی نہیں تھا، اسی طرح خوش فہمی کہ 90-95 سیٹیں تو میری کہتے گئی ہی نہیں، اور 2008 والے اس الیکشن میں 2002 والا جو الیکشن تھا نا اس میں جتنی بھی سیاسی جماعتیں تھیں ان کے جو سربراہان تھے ان کو جتوا دیا گیا تھا اسی انداز میں جیسے یار ہوتا ہے آپ کو پتہ ہی ہے، اس میں طاہر القادری صاحب بھی جیت گئے تھے، عمران خان صاحب کو بھی ایک سیٹ مل گئی تھی، ایسے لوگ جن کو ایک سیٹ ملنے کا بھی امکان نہیں تھا ان کو بھی ایک ایک سیٹ دے دی تھی تاکہ اسمبلی میں سب کی نمائندگی ہو، اب خان صاحب کے نزدیک آئین توڑنا کوئی جرم ہے نہیں کیونکہ وہ خود اس پہ یقین نہیں رکھتے، وہ خود آئین کو سبوتاز کرتے ہیں آئے روز، اس طرح نہیں کہ آئین کو معطل کر دیتے ہیں لیکن وہ آئین کی خلاف ورزیاں تو سنگین خلاف ورزیاں تو ہوتی رہتی ہیں، 2008 میں انہوں نے بائیک آٹ کر دیا تھا، اب وہ کہہ رہے ہیں کہ مجھے فخر ہے، مجھے فخر ہے کہ میں نے جناب مشرف کے خلاف تحریک چلائی تھی، اس وقت چھوٹی سی جماعت تھی، اصل میں جو وکلا تحریک تھی نا اس کو یہ اس کا کریڈٹ لے رہے ہیں، اس وقت ان کے جو وائس چیئرمین تھے جماعت کے پی ٹی آئی کے حامد خان وہ لیڈران میں سے تھے، جو وکلا تحریک تھی ججز بھالی کی اس کے لیڈران میں تھے، اب ہمارے جو آرمی چیف ہیں وہ ریکنسلیشن کی بات کر رہے ہیں اور یہ کہہ رہے ہیں کہ این آر او بہت بڑا جرم ہے، این آر او بھائی میں پھر کہہ رہا ہوں وہ جو تو کہتی نہیں ہمارے مقدمات ختم کریں،
وہ یہ کہتے ہیں کہ یار عدالتوں کو آزادانہ کام کرنے دیں، شہزاد اکبر جا کے ملاقاتیں نہ کریں، جو پہلی لسٹ گئی ہو احتساب عدالت کے ججوں کے لیے وہ واپس منگوا کے چند دنوں بعد ایک نئی لسٹ نہ بھیجی جائے، وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ آزادی سے کام کرنے دیں، اور جو آپ نے وہ ججوں کے انتقام کا نشانہ جو آئین اور قانون وہ کام نہ کریں ججز کو، خاص ججز کو، اور جو کورٹ پیکنگ پلان ہے کہ اپنی من پسند لوگوں سے بھر دیں وہ کام نہ کریں۔ اگر آرمی چیف صاحب جو بات انہوں نے دل سے کی ہے تو پھر یہ وہی بات ہے کہ 2023 میں جو الیکشن ہوں گے اس میں اگر اسی طرح اپنے آئینی دائرے کے اندر رہ کے فوج کردار ادا کرے گی، آئین کی پاسداری کرے گی، تو پھر تو خان صاحب جو میں نے پہلے ایک دفعہ کہا تھا کہ وہ 2023 والی جو سیاسی فریم ہے اس میں خان صاحب کی تصویر نظر نہیں آ رہی۔ اب خان صاحب میں نے پہلے بھی کہا تھا دعا کیا کریں کہ خان صاحب جو بات کرتے ہیں وہ سامنے آ جاتی ہے، ان کے سامنے ان کی انہی پہ فٹ ہوتی ہے وہ بات آ کے واپس۔ وہ کہتے ہیں جناب جس قوم میں انصاف نہ ہو وہ قومیں برباد ہو جاتی ہیں، بڑوں کے ساتھ الگ سلوک اور چھوٹوں کے ساتھ الگ سلوک۔ تو خان صاحب یہ اس کا آپ پر بھی الزام ہے کہ آپ یہی چاہتے ہیں کہ جو لوگ آپ کو پسند نہیں ان کے خلاف اور قانون ہو، اور طرح فیصلے ہوں، جو آپ کو پسند ہیں ان کے لیے اور طرح۔ اور اگر یہ کہتے ہیں کہ جناب قومیں برباد دعا کریں کہ یہ بات ادھے کی طرح سے برباد ہو ہی گئے ہیں، یار ادھے کی طرح برباد ہو ہی چکی ہے قوم، تو ایک گل کتنے سامنے نہ آ جائے، اللہ کرے انصاف کرنے والے لوگ جیسے موجود ہیں، بہت سارے لوگ موجود ہیں جن کے سامنے بیٹھ کے یہ تقریر کر رہے تھے، وہ بھی ان لوگ، وہ جج صاحب جو حضرت نیلا صاحب، وہ بھی ان لوگوں میں شامل ہیں جو انصاف دینے کی پوری کوشش کرتے ہیں، جرت کے ساتھ کوشش کرتے ہیں۔ تو اللہ کرے یہ بات نہ پوری ہو جائے ان کی، باقی انشاءاللہ دوسرے بھی لاگ میں دوبارہ ملاقات ہوتی ہے۔ اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔